شو عامل اللي شو قلبي معلق فيها من كتر الحق الحكيو صغير بحلم فيها شو عامل اللي شو قلبي معلق فيها من كتر الحق الحكيو صغير بحلم فيها هم فوم لے لیں گے اسی طرح سے جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں یہ فوم لیں گے اس کے بعد ہم سکیل لیں گے اور پینسل لیں گے اور ہم ان دونوں کی مدد سے شیپ دے دیں گے اس طرح سے یہ میں نے شیپ دی تھی جو کہ پینسل کی مدد سے سکیل رکھ کر میں نے اسے شیپ دی تھی اس طرح سے پھر اس طرح سے ٹرائنگل اس کے اوپر بنانا ہے بالکل ایسا سیم یہ ہوم لائک ہو گیا ہم اسی طرح سے برابر شیپ میں یہ دو پارٹ لیں گے اس کے بعد ونڈوز کے لیے ہم اس طرح سے کٹ کریں گے کٹر کی مدد سے یا پھر آپ اسے چھری کی مدد سے بھی کٹ کر سکتے ہیں اس طرح سے اس کے بعد ہم نے اس پر پینٹ کریں گے ونڈوز کو تاکہ اس کی خوبصورتی کو بنانے کے لیے اور پھر وہ اس طرح سے بن جائے گا کچھ اس طرح سے آپ کو یہ نظر آ رہا ہے اس طرح سے دو برابر شیپ میں ہم یہاں پر پہلے فارم پر بنا لیں گے پینسل کی مدد سے اسی طرح سے پھر اس سائڈ پر کر کے اسکیل کو پھر لائن لگائیں گے اور پھر اوپر سے کر کے لائن لگائیں گے اسکیل کو سیدھا بالکل رکھنا ہے اپنے بالکل سیدھا اور پھر یہ بن جائے گا اس شیپ میں اس کے بعد پھر ہم نے اسے پینسل کی مدد سے ان کے اوپر اس طرح سے یہ بنا لینا ہے ہم نے اسکیل رکھ کر بالکل سیدھا سیدھا ہم لائنس لگوا کر ایسے زور دے کر کٹ کر لیں گے تو یہ دونوں برابر سائز میں ہونے چاہیے جو اس کی سائڈ والز ہوں گی یہ دونوں اور اس کے علاوہ اور یہ دونوں برابر شیپ میں ہونے چاہیے یہ اور یہ دونوں برابر شیپ میں اب ہم نیکسٹ اسٹیپ کی طرف چلتے ہیں تو دیکھیے پہلے سیزر لیں یا اسکیل لے لیں فوم کے اوپر یہاں پہ رکھ لیں جتنا آپ کو ڈور چاہیے آپ اسی کے مطابق ڈور بنائیں دیکھیں لیکن ڈور مڈ میں ہونا چاہیے نہ اس سائڈ پر زیادہ آئے نہ اس سائڈ پر زیادہ آئے بالکل ڈور یہاں پر ہونا چاہیے ڈور بنا سکتے ہیں اسکیل کی ہیلپ سے ہم دیکھ لیں گے کہ یہاں پر کتنے سینٹی میٹر اور کتنے انچ کا فرق ہو رہا ہے ڈفرینس ہے یہاں سے لے کر یہاں تک میں پھر جو اس کا مڈ بن رہا ہوگا ہم اب میں اس میں 30 سے لے کر 5.5 تک کا ڈور لے رہی ہوں اب ہم اس کو اس طرح سے کر لیں گے اور یہاں پہ لائن لگائیں گے پھر ہم USU لے لیں گے اور USU کی ہیلپ سے ہم ان کو یہاں پر چپکا دیں گے اسی طرح سے یہ لیں گے اس کے ساتھ یہاں پر یہ چپکائیں گے اس طرح سے اور پھر اس سائڈ پر بھی یہ والا ہم حصہ چپکا لیں گے اب جو یہ والا ہے پارٹ اس پارٹ کو ہم یہاں پر چپکائیں گے اس طرح سے کے لیے ہم اسے یہاں پر USU لگا دیں گے ہم اس کے اوپر یہ رکھ دیں گے USU لگانے کے بعد ہم اس کو چپکا لیں گے اس طرح سے اب یہ جو ڈور ہے ہم نے اس کے اوپر یہاں پر لگانے کا ایک پارٹ کو چپکائیں گے ہم اس طرح سے چپکا لیں گے ان دونوں کو یہاں پہ کے لیے دبائیں گے اس سائڈ سے اور اس سائڈ سے تاکہ یہ دونوں آپس میں چپک جائیں اس طرح سے لگائیں گے یہاں پر اور پھر اس کو یوں موڑ کر یہاں پہ ہم لگا دیں گے اس کے ٹھیک ڈور کے اوپر اس طرح اب ہم اس پر USU لگا دیں گے یہاں پہ اور پھر اس کو ہم اس طرح سے موڑیں گے اور یہاں پہ رکھ دیں گے
عام الإنجليش قلب مع اللق فيها من كتر الحاج الحكي صغير بحلم فيها شو عام الإنجليش قلب مع